बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी है मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप पर और आपके प्यारों पर अपनी करोड़ों रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाए, आमीन। तो जी रात को लेट वापसी हुई और दिन जो है वो लगभग रेस्ट पे गुजारा और कहा कि आज रात को कहीं निकलेंगे। तो प्रोग्राम बन गया धामने को जाने का। वहाँ गए तो झूले ही झूले थे बच्चों के, तो मोहम्मद जी को वहाँ पे जंपिंग वगैरह लेके दी और उसके बाद फिर मुझे जो है ना इससे ऊपर जाना जहाँ पे ये मुनाल है। अच्छा, इस जगह का नाम आई थिंक मुनाल के नाम से ही ये मशहूर है, क्योंकि ये फ़र्स्ट रेस्टोरेंट है जो इधर पहले बना था और इसी नाम से, मैं तो इसको इसी नाम से जानती हूँ कि जी मुनाल जाना है। तो मुझे यहाँ का व्यू बहुत अच्छा लगता है। मैं इसको मिनी मरी जो है ना वो कंसीडर करती हूँ कि इधर फुल सर्दी, बहुत ज़्यादा ठंड होती है मरी की तरह, कि वो कहते हैं ना सही बंदा जम रहा होता है, कांप रहा होता है। तो फिर वहाँ पे चले गए कि चले मरी नहीं जाना, तो यहाँ पे छोटा सा एक सर्दी का टूर लेते हैं, शदीद सर्दी का। और देखें जी जिद्दत कितनी आती जा रही है। जिसको हम बचपन में लच्छे बोलते थे, अब हमारे बच्चे कैंडी, वो क्या उसको जी शुगर कैंडी बोलते हैं, कभी कॉटन कैंडी बोलते हैं, क्या क्या नाम बन जाते हैं। बहरहाल जी मैं कहती हूँ अच्छी बात है, क्रिएशन होनी चाहिए हर चीज़ में। और शॉपिंग कोई नहीं की, क्योंकि सोच से भी ज़्यादा यहाँ पे चीज़ें महंगी थी। ये लोग समझते हैं कि शायद इधर सिर्फ फॉरनर ही आते हैं। मैं क्या पाई असी तो फॉरनर कोई नहीं। ये चादर पकड़ी तो कोई 25,000 की, तो कोई 30,000 की। हालांकि मेरा बहुत दिल किया, ये ब्लू जो है ना मुझे बहुत अच्छी लगी अपने बेटे और हस्बैंड के लिए, मगर टू मच कॉस्टली हर चीज़ थी, ज्वेलरी क्या हर चीज़। मैं क्या चलो विंडो शॉपिंग भी ना करे बंदा, तो हम लिहाजा विंडो शॉपिंग करने लग गए, जिसका मुझे तो बहुत ही मज़ा आया, क्योंकि मुझे ज़रूरत वाकई किसी चीज़ की भी नहीं थी। और विंडो शॉपिंग से ना मेरी तो जिसको कहते हैं ना आंखें खुश हो जाती हैं, दिल और आंखें खुश हो जाती हैं। मेरा ख्याल है बहुत सारे लोगों की ऐसे ही होती होंगी। बस मोहम्मद जी ने छोटा मोटा कोई टॉय अपना लिया, क्योंकि उनके मुँह में तो वो टॉयज़ को देख के अखीर ही पानी आता है ना। तो बहरहाल ज्वेलरी नो डाउट बहुत प्यारी थी, ट्रेडिशनल थी, हर तरह से हर कह लेना इलाके को प्रेजेंट कर रही थी ज्वेलरी। इस तरह की ज्वेलरी थी। ये कुछ स्टोन्स थे, इनके नाम वो बता रहे थे कि ये फ़लाँ फ़लाँ स्टोन्स है, और ये भी ख़ास से कॉस्टली थे ना, क्योंकि आई थिंक ओरिजिनल होंगे तो। और सबसे प्यारी चीज़ें मुझे ये लगी थी, कोई हुक्का बना हुआ है, कोई नलका बना हुआ है, कोई जो है ना ज्वेलरी बॉक्स बना हुआ है, ये भी बहुत प्यारी थी। मगर 5,000 से तो ये लोग स्टार्ट कर रहे थे। तो बहरहाल यहाँ पे जी मेरे मोहम्मद जी की खुशी दीदनी हो गई, मामा वहाँ पे टॉयज़ हैं। तो जी गान शान से ही गुजारा करना पड़ा। मैं कहा इतना ही, क्योंकि इतने बच्चे टॉय लेते हैं और भरी पड़ी हैं बास्केट्स। और अच्छा वो मुझे उधर खींचे, मैं ज्वेलरी की तरफ, मामा आप हर जगह पे अपनी चीज़ें देखने लग जाती हैं, मेरी तरफ नहीं आती हैं। तो मैं कहा जी चलो जी आपकी तरफ भी आ जाती हूँ। बस इसी तरह थोड़ी देर चक्कर लगाते रहे। अच्छा, इतनी यख बस्ता सर्दी हो, बंदा पूरा का पूरा पैक हुआ हो, फिर मज़ा आता है इस सर्दी को एंजॉय करने का। तो जी ये उधर साथ ही जो है वो ला मोंटाना जो रेस्टोरेंट है, वहाँ पे फिर बुफ़े का प्रोग्राम बन गया कि बुफ़े, क्योंकि इतने खूबसूरत वेदर में, खूबसूरत की मैं कहती हूँ यख बस्ता वेदर में, और फिर बुफ़े, और क्योंकि वहाँ पे ये आपको ऑप्शन आ जाता है, आप मल्टीपल्स अपने पसंद की चीज़ें जो है ना वो आप ले सकते हैं। बच्चे कुछ चाह रहे होते हैं, बड़े कुछ चाह रहे होते हैं, वो किसी की भी चॉइस नहीं मिल रही होती। फिर इसमें जो है ना वो बूफे बेस्ट रहता है कि चलो जी अपनी अपनी मर्ज़ी की चीज़ उठाओ। बहरहाल जी टेस्ट इनका बहुत अच्छा था। चिकन कढ़ाई थी, चने थे, ये दलीम बहुत अच्छा बना था, और साथ दलीम के लवाजमात और ये ताज़ा ताज़ा नान, हर चीज़ फ्रेश आ रही थी। और साथ में ये स्टीम वेजिटेबल, उफ बहुत आला टेस्ट था। अलबत्ता मंचूरियन का टेस्ट सो था। जो है राइस इनका भी टेस्ट बहुत अच्छा था, वो मज़े के थे। मंचूरियन का टेस्ट मुझे कोई इतना ख़ास नहीं लगा था कि वो फ़ील हुआ था कि नहीं ये मज़े का नहीं है। बाकी ये सैलड थे, सैलड भी हर तरह के थे, आप अपनी चॉइस से, सादा भी, सॉस के साथ भी, दही के साथ, रायते के साथ, किसी चीज़ के साथ, जो ये अचार, ये सारा कुछ मैं कहती हूँ सही उन्होंने वो चटपटा वाला काम जो है ना वो कंप्लीट किया हुआ था। बहरहाल मेन्यू इनका बहुत अच्छा था कि सब ने जो है ना वो इंजॉय करके खाया था। और सबसे बढ़ के ये जनाब ताज़े ताज़े तो नहीं बने ही थे, मगर उसी वक्त रेडी करके जो दिए जा रहे थे ना गोल गप्पे, क्या आला टेस्ट था इनका, बहुत शानदार। और एवन के चाउमीन्स जो हैं वो भी फ्रेश आपको तैयार करके दे रहे थे। और जनाब सूप
سوپ ڈال کے جب سوپ پیا تو سوپ کو تو اف اتنی یخ بستہ جب رات ہوتی ہے، اتنی سردی ارد گرد، تو سوپ تو میں کہتی ہوں وہ سکون اور وہ مزہ دیتا ہے کہ کوئی چیز نہیں دیتی۔ تو بہرحال جی یہ گرم گرم حلوہ اور ساتھ یہ تازہ تازہ پوڑی، میں کہتی ہوں اس دفعہ تو پوڑیوں نے واقعی مزہ دیا۔ میں نے کبھی اتنی پوڑی، حالانکہ یہاں پہ بھی میں نے آدھی پوڑی آئی تھنک کھائی ہوگی، زیادہ نہیں کھائی تھی، مگر وہ تازی چیز دیکھ کے اس کا ایک الگ سے ہی مزہ آتا تھا۔ اور جی میرا موسٹ فیورٹ باربیکیو، اف اس کا البتہ ٹیسٹ بہت اعلیٰ تھا۔ اچھا چونکہ مجھے باربیکیو بہت پسند ہے تو مجھے فوری اس کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ کلک کرتا ہے کہ ہاں کیا چیز۔ کباب کا ٹیسٹ اتنا نہیں تھا مگر ٹکوں کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ بہت اچھا تھا۔ ویسے بھی شاید کباب اتنے نہیں نا مجھے پسند، تو اس لیے مجھے اس کا ٹیسٹ بڑا چوزی سا پسند آتا ہے، مگر گرما گرم باربیکیو اس کا اعلیٰ ٹیسٹ تھا۔ وہ میرے منہ 'چ بھی پانی آ گیا، کوئی نہ کہے کہ منہ میں پانی آئے، میرے اپنے منہ میں پانی آ گیا۔ بس جی یہ میرے محمد جی زیادہ جو ہے نا یہ پیسٹریز پہ اور ڈونٹس وغیرہ پہ ان چیزوں پہ لگے رہے تھے کہ ماما یہ کھانا ہے، تو یہاں پہ ساتھ اسے ایک دم سے گھبراہٹ ہوتی تھی کہ مجھے کیپ اتارنے دیں، میں ڈرتی تھی، میں کہتی تھی ارد گرد اتنی ٹھنڈی ہوا ہے کہ یہ نہ ہو کہ ٹھنڈ لگ جائے۔ تو جناب یہ ایک کپل وہاں پہ جو ہے وہ اینیورسری سیلیبریٹ کر رہے تھے اپنی، اور بڑا اچھا لگ رہا تھا۔ حالانکہ میرا اپنا بھی یہ والا جو ڈنر کروایا گیا تھا یہ مجھے اینیورسری ڈنر کروایا گیا تھا، اور میں نے کہا نہیں دیکھیں چلے ہاں میں اینیورسری ڈنر کرنے آیا، انہوں نے سیلیبریٹ کر لی ہے، دونوں کام ہو گئے ہیں۔ تو باقی سویٹس میں یہ بہت مزے کی پیسٹریز، کیک تھے، جیلیاں تھیں، کسٹرڈ تھا، وہ لبے شیری تھا، اور اب تو مجھے نام بھی کتنے بھول گئے ہیں، پوڈنگ تھے، پوڈنگ بہت اچھی بنی ہوئی تھی، اور یہ جو چاکلیٹ ماؤس تھی اف یہ تو اعلیٰ سب سے زیادہ میں نے یہ کھائی تھی۔ حالانکہ میٹھا تو بہت زیادہ نہیں کھایا جاتا مگر میں نے پھر بھی یہ کھایا۔ اور جی عید کی جڑا جلیبیاں نہیں پائی جی، میں اتنی خستہ اور اتنی مزے کی جلیبیاں کہ میں نے کبھی اتنی جلیبی نہیں کھائی، اور آپ دیکھ لیں آج مجھے کتنے دن ہو گئے میں روز جلیبیاں کھا رہی ہوں، اور اتنی خستہ ہاں یہ ڈاؤٹ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سرینا والوں کی بہت زیادہ مزے کی تھی مگر ان کی بھی اچھی تھی۔ اگر میں ریٹ کروں تو مجھے سرینا والوں کی زیادہ اچھی لگی تھیں۔ بس الحمدللہ جی الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی ڈھیروں نعمتیں ہیں، یہ جی میرے محمد جی کا سائن ہوتا ہے ہمیشہ کہ ہاں جی مجھے مزہ آ گیا۔ تو پھر بعد میں کھانا کھا کے ارد گرد کا ویو لیا گیا، وہ جب نیچے سٹی کو دیکھا جائے تو دیکھیں چھوٹی چھوٹی لائٹیں، مجھے بس یہ نہ ہر چیز کو کیپچر، اب سامنے دیکھ کے نا مجھے تھوڑا سا یہ افسوس ضرور ہو رہا ہے کہ کیمرہ تھوڑی سی زیادتی کرتا ہے، حالانکہ جو آپ سامنے دیکھ رہے ہوتے ہو کاش کہ کیمرہ بھی وہی ہے سارا کچھ آپ کو دکھائے، مگر تھوڑا سا نا کیمرہ زیادتی کر جاتا ہے۔ بہرحال جی اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں اور سب وزٹ کریں اور دیکھیں۔ تو میں نے کہا چلیں میں بستروں میں بیٹھے ہوئے آپ لوگوں کو جو ہے نا ان چیزوں کے وزٹ کا، میں تو سردی ٹھہری ہوں، تسی تو گھر بہ کے ویکھو، تو بس یہی کیا۔ اچھا جی وہاں سے ٹائم ختم ہونے کے بعد آئی تھنک 1.5-2 گھنٹے تو ہوتے ہی ہیں، تو پورا ٹائم انجوائے کیا، اور اس کے بعد جب اوپر آئی تو جو آتے سار مجھے نظر پڑی نا سامنے، اوف، میں پہلے تو مجھے سمجھ نہیں آئی، ایک دم سے جب میں نے دیکھا نا مجھے سمجھ نہیں آئی، حالانکہ کیمرہ میرا چل رہا تھا کیونکہ میں ارد گرد کیپچر کر رہی تھی، اور جب میں کلوز ہوئی تو پھر مجھے سمجھ آئی، او تیری دی یہ تو پان ہے، میٹھا پان، اور بلیو کرے مجھے میٹھے پان کو دیکھ کے نا سمجھ نہیں آتی کہ میں بس فٹافٹ یہ لے لوں۔ اچھا اس کے ساتھ میرے بچپن کی بڑی یادیں جڑی ہوئی ہیں کہ ہم جب بھی شادیوں پہ اکٹھے ہوتے تھے نا سارے کزنز، تو ہماری رات کو موج یہ ہوتی تھی لیٹ نائٹ، ہم نے کیا کرنا جو لڑکے کزن ہوتے تھے ان کو جناب پیسے اکٹھے کر کے دینے اور انہیں کہنا میٹھا پان لے کے آئیں۔ تب سے مجھے اتنا کریز ہے نا میٹھے پان کا، میں جہاں کہیں دیکھوں میں نے ضرور کھانا ہے۔ تو وہ بچپن کی یادیں کچھ ہوتی ہیں نا وہ آپ کو دیکھتے سار پوری میموری آپ کے مائنڈ میں گھومنے لگ جاتی ہے، حالانکہ میرے محمد جی کو بس ماما بس نہیں، مگر مجھے بہت مزہ آیا، میں نے بہت اس کو کہتے ہیں نا صحیح انجوائے کر کے، میں پوری اس میموری میں چلی گئی تھی۔ انشاءاللہ ہم پھر کبھی اکٹھے ہوں گے، اب تو ظاہر ہے بکھر گئے، کوئی کہیں کبھی کوئی اکٹھا ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا، مگر یہ میموری مجھے بہت یاد ہے، اور جو میرے کزنز دیکھیں گی یا سنیں گی تو انہیں بھی یاد آ جائے گی کہ واقعی یہ ہماری ایک موج مستی ہوتی تھی کہ جی ہمیں بس میٹھا پان لا کے دیں، اور ہم اچھا میں کہیں بھی دیکھوں میں ضرور لیتی ہوں، چاہے بنو کنا بھی مہنگا لبدا ہوئے نا، اب ایسی جگہوں پہ ڈیفینیٹلی یہ مہنگے ہی ہوتے ہیں مگر میں لیتی ضرور ہوں۔
تو جی بس تھوڑی دیر واک وغیرہ کی، موسم کو بہت انجوائے کیا، بہت ٹھنڈا، بہت مزے کا موسم تھا۔ اور دیکھیں جی آج کے رات کا بھی پورا ویو میں نے آپ کو دکھایا کہ سٹی کس قدر خوبصورت وہاں سے لگ رہا تھا۔ بس اب بس ہو گئی تھی سردی سے بھی، تھکن سے بھی، تو لہٰذا واپسی کی راہ لی ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو میرے ولاگز بہت مزے کے لگ رہے ہوں گے۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آ رہے ہیں تو مجھے ضرور کمنٹ کر کے بتائیں کہ میری یہ ایفرٹ جو ہے وہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہے۔ اگر پسند آئے لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجئے۔ جزاک اللہ۔